اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے محترم بزرگو دوستو، ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں ہمارے یوٹیوب چینل میں۔ میرے محترم بزرگو دوستو، آج میں آپ کے لیے لے کر حاضر ہوا ہوں ایک ایسی دعا، اس دعا کو ایک بار پڑھ لو انشاءاللہ زندگی میں کبھی نقصان نہیں ہوگا۔ جی ہاں میرے محترم بزرگو دوستو، اگر آپ پریشان ہیں، آپ کا نقصان ہوتا ہے، آپ کسی کاروبار کو شروع کرنا چاہتے ہیں پر نقصان ہو جاتا ہے، آپ کا کوئی کاروبار ہے اس میں آپ کو نقصان ہوتا رہتا ہے، آپ کوئی بھی کام کریں آپ کو اس میں نقصان ہوتا ہے، تو میرے محترم بزرگو دوستو اس دعا کو پڑھیں انشاءاللہ نقصان نہیں ہوگا۔ تو میرے محترم بزرگو دوست، دعا پڑھنے کا طریقہ آپ کو بتا دیتا ہوں۔ دعا آپ نے فجر کی نماز کے بعد 3 مرتبہ شروع میں اور آخر میں درود پاک پڑھنی ہے، اس کے درمیان آپ نے 1 مرتبہ اسکرین پر دی جا رہی دعا کو پڑھنا ہے۔ اس دعا کو پڑھیں اور اللہ سے دعا کریں، انشاءاللہ بہت جلد آپ کو نفع ہوگا انشاءاللہ۔ تو میرے محترم بزرگو دوستو، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، رشتے داروں کے ساتھ، جس سے وہ بھی اپنے نقصان سے بچ سکیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔